बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप इस वक्त मुझे बराह रास्त देख रहे हैं। मरी रोड इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है उसमें मौजूद हूँ। एंट्री पॉइंट पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर जो रश है और जो शोर है वो आप देख रहे होंगे। इस वक्त ये एंट्री पॉइंट्स तक जो जगह है वो कवर हो चुकी है। पीछे जो रुकावटें हैं आप मेरे देख रहे होंगे कि जो लोग हैं, आवाम जो है वो कंटेनर्स के ऊपर चढ़ चुकी है और बिल्कुल अभी जो इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च है उससे जो जहाँ पर मेन स्टेज सजाया गया है अभी उससे मैं काफ़ी ज़्यादा दूर हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर जो रश है वो इतना ज़्यादा है कि इवन कि मुझे मूव ऑन करने में थोड़ी सी मुश्किलात हो रही हैं। ये पीछे अगर आप थोड़ा सा देख लें तो कंटेनर्स के ऊपर भी लोग जो हैं वो चढ़े हुए हैं। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जोशो खरोश है इस वक्त लोगों में। इमरान खान साहब का वेट किया जा रहा है। इमरान खान साहब जो हैं वो अभी तक आए नहीं हैं। सबसे पहले तो उन्हें जो रावलपिंडी इस्लामाबाद की इंतज़ामिया थी, परेड ग्राउंड में उन्हें उतरने की इजाज़त नहीं दी गई। बहरहाल उसके बावजूद भी इमरान खान साहब ने ये फ़ैसला किया कि वो हेलीकॉप्टर की बजाय जो जहाज़ है उसका इस्तेमाल करेंगे और उसके थ्रू वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंचेंगे और फिर उसके बाद अपना जो लॉन्ग मार्च है इसमें वो शिरकत करेंगे और ख़ुद ही खिताब जो है वो करेंगे। तो बहरहाल पहले तो 4 और 5 बजे का वक्त था, लेकिन ज़ाहिर सी बात है लोग अभी भी आ रहे हैं और थोड़ा सा जो डिले है वो हुआ है। बहरहाल इस वक्त की जो सिचुएशन है वो ये है कि लोग हज़ारों की तादाद में इस वक्त यहाँ मौजूद भी हैं। एंट्री पॉइंट्स जो हैं वो इस वक्त फुल हैं। यहाँ तक कि जो मैंने इधर देखा है जो बच्चे हैं, जो ख़वातीन हैं, उनकी भी खासी तादाद है। ये मेरे पीछे एक कंटेनर है, आप ये ऊपर देख रहे होंगे, टॉप के ऊपर मैं थोड़ा इशारा भी कर दूँ तो यहाँ पर भी जो इवन के कंटेनर्स के ऊपर लोग जो हैं वो मौजूद हैं। मेरे साथ भी जो है इस वक्त जो यहाँ पर शायकीन है इमरान खान साहब के, वो भी अपना जो उनसे मोहब्बत है इमरान खान साहब से वो भी दिखा रहे थे। बहरहाल मैं कोशिश करता हूँ अभी ऊपर जो मरी रोड का पुल है वहाँ पर इमरान खान साहब का मेन स्टेज है, उस तरफ में जाता हूँ और फिर वहाँ से भी आपको जो तफसीलात हैं वो बताता हूँ। लॉन्ग मार्च मज़ीद आज अंदर में आया हूँ, लेकिन यहाँ पर ये एक और एंट्री पॉइंट है जहाँ पर रश इतना ज़्यादा है कि मैं भी अंदर जाते हुए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल जो है वो हो रही है। मुराद सईद साहब इस वक्त स्टेज पर मौजूद हैं और ख़िताब कर रहे हैं। इमरान खान साहब की जानिब से कुछ अपडेट जो है वो अभी सामने नहीं आई कि इमरान खान जो है वो कब आ रहे हैं। बहरहाल धक्कम पेल काफ़ी ज़्यादा है। मुराद सईद साहब इस वक्त स्टेज पर मौजूद है और यहाँ पर आप देख रहे होंगे हल्फ जो है वो लोगों से ले रहे हैं। स्टेज अभी भी काफ़ी ज़्यादा दूर है मेरे से और रश जो है वो बहुत ज़्यादा है। मेरे साथ सहाफ़ी एक मौजूद है, इनसे पूछते हैं कि यहाँ पर सूरत हाल क्या है, लोगों को कितनी तादाद में लोग आए हैं। इत्शाम इब्रार कियानी साहब जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं। इब्रार, आज का लॉन्ग मार्च इमरान खान साहब का, खान साहब अभी तक पहुँचे नहीं हैं, बहरहाल यहाँ पे जो तादाद है और जो जोश है लोगों का उसको कैसे देख रहे हैं? देखें, मैं तकरीबन 2 बजे से यहाँ पर मौजूद हूँ और यहाँ पर जब हम आए थे तो उस वक्त अगरचे लोगों की तादाद इतनी नहीं थी जितनी बाद में बतदरीज बढ़ती गई और अब इतनी ज़्यादा तादाद है और कि मैं आपको अगर अपनी ज़ात की बात करूं तो मैं थोड़ा सा आगे यानी स्टेज के करीब जाने की कोशिश की तो पूरी कोशिश के बावजूद मैं वहां तक नहीं पहुंच सका और लोगों का जोश और जज्बा इतना दीदनी है कि इट इज़ आउट ऑफ एक्सपेक्टेशंस। और इन्होंने साबित किया है पिंडी के लोगों ने कि वाकई जो पिंडी है वो खान का है, कप्तान का है। सिर्फ यहाँ पर पिंडी के लोग ही नहीं हैं, हमारी चूँकि मैं भी एक आपकी तरह सहाफ़त के शोबे से ही वाबस्ता हूँ तो मुख्तलिफ़ लोगों से बात की तो मुख्तलिफ़ इलाक़ों से यानी पाकिस्तान के हर इलाके से तकरीबन यहाँ पर लोग आए हुए हैं। लेकिन ज़ाहिर हकीकी जो क्रेडिट है वो पिंडी वालों को जाता है कि जिन्होंने इतना ज़्यादा लोगों को इकट्ठा किया है। पिंडी वालों से मुराद मेरे GHQ नहीं है, ठीक है जी। पिंडी से मुराद वो लीडरशिप है जो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो पिंडी के रीजन से है। तो मैं समझता हूँ कि जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था उससे ज़्यादा यहाँ पर आवाम इकट्ठी हुई है और ये साबित करती है ये चीज़ कि इस वक्त भी जो सबसे मकबूल तरीन लीडर है पाकिस्तान का वो इमरान खान है, कोई और नहीं है। अच्छा, ये बताइएगा कि मैंने भी एंट्री पॉइंट्स पे देखा रश बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, तो ख़वातीन को भी मैंने काफ़ी तादाद में अंदर देखा है।
تو آپ کا اس حوالے سے خواتین کس طریقے سے اندر آ رہی ہیں اور باقی کسی سے یہاں سے خواتین سے آپ کی بات چیت ہوئی ہے؟ اس حوالے سے کچھ انتظامات یہاں پر کیسے ہیں؟ جی فواد، ایک چیز جو میں آپ کو یہاں پر بیان کروں کہ میں جس طرح پہلے بھی ذکر کیا کہ میں کافی آگے موجود تھا، تو وہاں پر ایک سائڈ پر مرد تھے، دوسری سائڈ پر خواتین تھیں، لیکن پیچھے سے ایک وقتاً ایک ریلا آتا رہا لوگوں کا. جب وہ آتے گئے تو ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے انتظامیہ نے جو خواتین تھیں ان کو ایک اگلی جگہ پر منتقل کیا ہے جہاں پر پہلے یعنی وہ جگہ خالی تھی. پھر ان کو جو خاص جگہ ان کے لیے مختص کی گئی تھی، جب وہاں پر جو مرد حضرات زیادہ تعداد میں اکٹھے ہو گئے تو پھر خواتین کو آگے لے جایا گیا. اور یہ وہ وقت تھا جہاں اس وقت تھوڑی سی بد انتظامی اور بد نظمی بھی دیکھنے کو ملی. ظاہر ہے اتنے زیادہ جب عوام ہوتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہاں پر بہت زیادہ لوگ ہیں اور خواتین جو ہیں وہ بھی بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہیں. اور ظاہر ہے ان کی ایک والہانہ محبت ہے اپنے کپتان، اپنے لیڈر اور سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ. اور یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ جس طرح میں پہلے بھی کہا کہ جو دوسری جماعتیں ہیں، جس طرح پی ڈی ایم کی اگر بات کی جائے 12-13 جماعتیں ہیں، ان سب پر بھاری ہے اور وہ ہے عمران خان کپتان. اچھا، یہ یہاں پر مزید بھی کچھ لوگ میرے ساتھ پیچھے موجود ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا یہ آپ نے ڈالا بھی ہوا ہے، تو کہاں سے آئے ہیں آپ اور عمران خان صاحب کو سپورٹ کرنے آئے ہیں؟ میں خاص کر پشاور سے آیا ہوں، خاص کر عمران خان کو سپورٹ کرنے، پاکستان کی آزادی کے لیے. یہ صرف عمران خان کے لیے نہیں، پاکستان کی آزادی کے لیے ہم سر آئے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ آزادی لے کے رہیں گے، چاہے جی سے ہو یا شعبہ زرداری لوگوں سے آزادی لے کے رہیں گے انشاءاللہ. اچھا، یہ بتائیں کہ راستے تو بند تھے، تو پھر کس طریقے سے آپ آئے ہیں یہاں پہ پہنچے ہیں؟ ہم تو آلریڈی ادھر رہ رہے اسلام آباد میں، اسٹوڈنٹ ہے، تو رات سے اسلام آباد. اچھا، آپ کے اسلام آباد کے رہائشی ہیں؟ ویسے آپ پشاور میں رہتے ہیں لیکن رہ اسلام آباد میں رہے اسٹڈی کے لیے آئے ہیں. اچھا، یہ کچھ اور لوگ موجود ہیں، کہاں سے آئے ہیں آپ؟ میں ویسے بیسیکلی میاں والی سے آیا ہوں، صحیح. تو حقیقی آزادی مارچ کے لیے، عمران خان کے لیے اور پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے. تو انشاءاللہ ہم حقیقی آزادی لے کے رہیں گے. ہم حقیقی آزادی کے لیے آئے ہیں اور یہ پورا قافلہ آپ یقین کریں چاندنی چوک سے لے کے اور یہاں تک رحمان آباد تک پورا عوام کا ایک جمع غفیر ہے. پورے پاکستان سے عوام آئی ہوئی ہے. اور جو اچھا، خان صاحب نے آگے کیمپ بھی لگوائے ہوئے ہیں، تو اگر رہنا پڑ گیا 126 دن جو پہلے انہوں نے دھرنا دیا تو رہیں گے؟ کوئی مسئلہ نہیں، 126 کیا 226 326 دن بھی. اور اگر اسلام آباد گئے تو شیلنگ ہوگی وہاں پہ؟ ہاں شیلنگ وہ، کیونکہ رانا ثناء اللہ رانا باندری نے پورا اپنا انتظام کیا ہوا ہے، رانا باندری نے، لیکن ہم نے بھی اپنا انتظام کیا ہوا ہے. ہم پرجوش ہیں. یہ جتنی عوام آپ کو نظر آ رہی ہے ساری پرجوش عوام ہے. صحیح. اچھا، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ فیصل آباد. فیصل آباد سے آئے ہیں. خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں؟ ہاں جی. تو خان صاحب اگر آگے بڑھے اسلام آباد کی طرف تو رستے تو بند ہے، کیسے جائیں گے؟ آپ کر جائیں گے. چلے جائیں گے آپ؟ ہاں جی. کنٹینر ہٹا کے چلے جائیں گے؟ کنٹینر آپ چوک کے پاس جائیں گے. صحیح. لوگوں کا جوش و خروش جو ہے وہ کافی زیادہ ہے اور بالکل یہاں پر آگے میں جا بھی نہیں پا رہا. صحیح. یہ ابھی بھی مجھے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کچھ بولنا ہے. بہرحال سٹیج تھوڑا سا آگے لگا ہے، جا نہیں پا رہا، لیکن رش جو ہے وہ بہت زیادہ. بالکل میں قریب ہوں. یہ ایک اور بھائی صاحب ہیں، کہاں سے آئے ہیں اور کیا کہیں گے؟ سر بیسیکلی ہمارا تعلق جو ہے وہ میاں والی سے ہے، لیکن ادھر ہی رہتے ہیں ہم بیریا ٹاؤن راولپنڈی میں. اور ظاہر سی بات ہے عمران خان کی کال پہ ہم ان کا ساتھ دینے آئے ہیں انشاءاللہ. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہوا ہے اور ابھی انشاءاللہ خان صاحب کچھ ہی دیر میں آنے والے ہیں. خان صاحب تو بس جلسہ کر کے چلے جائیں گے، لانگ مارچ تو نہیں ہو رہا. دیکھیں یہ تو خان صاحب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ وہ جو بھی ہمیں لائے عمل دیں گے. اگر انہوں نے مارچ کا کہا، دھرنے کا کہا، رہنے کا کہا یا واپس جانے کا کہا، جیسے وہ کہیں گے ہم حاضر ہیں انشاءاللہ. زیادہ تر میاں والی سے بھی دیکھا ہے لوگ جو ہے وہ آئے ہوئے ہیں. بہرحال یہ ابھی بھی میں انٹری پوائنٹ کے اوپر کھڑا ہوں اور انٹری پوائنٹ میں اتنا زیادہ رش ہے تو سوچیں کہ یہاں پر جو لوگ ہیں وہ کتنے ہوں گے. بہرحال اچھی تعداد میں عمران خان صاحب کی جانب سے جو لوگ ہیں وہ آج اکٹھے کر لیے گئے ہیں. جو کچھ صحافیوں سے بھی میری یہاں پر گفتگو ہوئی انہوں نے بھی کہا کہ ایز کمپیئر ٹو ادر پارٹیز عمران خان صاحب ہمیشہ ہی ان کے پہلے بھی جلسے جو تھے وہ ریکارڈ رہے ہیں اور آج کا یہ جو جلسہ تھا یہ بھی ایک ریکارڈ عمران خان صاحب کا جلسہ یا جو لانگ مارچ ہے وہ ہونے جا رہا ہے. مزید ڈیٹیل بھی آپ ساتھ میں شیئر کروں گا. آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.